बाज़गश्त की जानिब से आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आए और हम लोगों को उर्दू तनक़ीद के हवाले से जो अभी जो नया मंज़रनामा है उर्दू तनक़ीद का, उस हवाले से आपसे उम्मीद की जाती है कि आप कुछ न कुछ हम लोगों को ऐसी चीज़ें बताएँगे जो मुफ़ीद हों। और बाज़गश्त, ख़ास तौर पे बाज़गश्त के जो लोग हैं वो संजीदा क़ारीन का एक वो है, जिसमें बहुत सारे लोग हैं जो और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पे नहीं होते हैं, तो यहाँ आते हैं इसीलिए कि कुछ नई चीज़ें वो सीखें, नई चीज़ें जानें। तो ये जो आज का जो मौजू है नासिर साहब, वो ये है कि उर्दू तनक़ीद का जो मौजूदा मंज़रनामा है वो क्या है, कैसा है और उसको किस तरीक़े से आज एक्सप्रेस किया जा सकता है, ख़ास तौर पे तनक़ीदी नज़रियात के हवाले से और जो तनक़ीदी रुझानात हैं उनके हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राग़िब अख्तर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि इन दिनों जब हम सब तकरीबन अपने अपने घरों में महसूर हैं और खुद को बड़ी मुश्किल में पा रहे हैं कि इन बदलते हुए और मुश्किल हालात के साथ किस तरह हम आहंग करें, तो आपने ये एक बड़ा मुफीद सिलसिला शुरू किया है और आपसे मेरा तारुफ कई साल पहले का है और आप इतने संजीदगी से अदब का मुताला करते हैं और उर्दू अदब को जिस तरह एक डिजिटल दुनिया में ले जाने की कोशिश पिछले कई सालों से कर रहे हैं, वो यकीनन काबिल सताइश है। आपने ठीक कहा कि आपका जो ये वेबसाइट है बाज़गश्त, ये बहुत ही एक अदब के संजीदा जो नाज़रीन हैं उनके लिए है, तो आप इस सिलसिले को आगे बढ़ा रहे हैं। आपका सवाल मुश्किल भी है और आसान भी कि उर्दू तनक़ीद का जो मौजूदा मंज़रनामा कैसा है। आसान तो इसलिए कि हमें ये बहुत आसान है नाम गिनवाना कि इस वक़्त उर्दू तनक़ीद में हिंदुस्तान में और पाकिस्तान में कौन-कौन से लिख रहे हैं। बुज़ुर्ग नक़ाद भी हैं, आपके यहाँ हैं, नारंग साहब हैं, दूसरे शम्स रहमान फारूकी साहब हैं, शमीम साहब हैं, फिर अलीगढ़ में काज़ी अफ़ज़ाल साहब हैं, अबुल कलाम कासमी साहब हैं, अतीकुल्लाह हैं और आपके दिल्ली में सरवर हुदा साहब हैं और कई दूसरे नाम हैं। पाकिस्तान में भी इसी तरह कुछ बुज़ुर्ग नक़ाद हैं और कुछ नौजवान हैं जिनमें डॉक्टर तहसीन फिराकी हैं, आसिफ़ फ़रक़ी हैं, डॉक्टर अनवार अहमद हैं, हमीद शाहिद हैं। तो इस तरह हो सकता है मैं कुछ नाम भूल भी जाऊँ, तो ये तो बड़ा आसान है बताना कि उर्दू तनक़ीद का मौजूदा मंज़रनामा कौन-कौन लोग हैं जो ये तनक़ीद लिख रहे हैं। मुश्किल इस सवाल का पहलू ये है कि ये जो कुछ लिखा जा रहा है वो क्या है? हिंदुस्तान में भी और पाकिस्तान में भी, क्योंकि हिंदुस्तान की बेशतर जो चीज़ें हैं वो यहाँ पहुँच जाती हैं, यहाँ की चीज़ें वहाँ भी पहुँच जाती हैं और ख़ास तौर पर जब से ये मीडियम आया है, इंटरनेट आया है, एक डिजिटल मीडियम आया है, तो उससे जो किताबें हैं वो पीडीएफ की शक्ल में और दूसरी सूरतों में वो यहाँ से वहाँ और वहाँ से यहाँ आम तौर पर पहुँच जाती हैं, सिवाय चंद एक किताबों के। तो इस तरह एक हमारे दरमियान जो बॉर्डर हैं, कम से कम किताबों के हवाले से और किताबों में पेश किए गए ख़यालात के हवाले से ज़्यादा नहीं है अहम। तो ये मालूम है क्या-क्या लिखा जा रहा है। मैं समझता हूँ कि जो लिखा जा रहा है वो एक बहुत बड़े एक चैलेंज को पेश करता है। उर्दू तनक़ीद का अगर हम सफ़र देखें मुख़्तसर भी, तो जदीद तनक़ीद जिसका आगाज़ उसके बाद हुआ 1857 के बाद, जब एक अंग्रेज़ों ने इस्लाह की एक तहरीक चलाई और हमारे अदब की जो रिफ़ॉर्म थी उसको यानी उसको इस्लाह करने की कोशिश की, तो उसके नतीजे में नए ख़यालात आए। जिस तरह बाकी शोबों में नए ख़यालात आए, तो खुद अदब में भी और तनक़ीद में भी नए ख़यालात आए, तो वहाँ से सफ़र शुरू हुआ और फिर पहले अंग्रेज़ी ख़यालात, फिर दूसरे यूरोप के और मग़रिब के मुल्कों से ख़यालात हमारे यहाँ आने शुरू हुए और हमने कॉलोनियल पीरियड में और उसके बाद पोस्ट कॉलोनियल पीरियड में तो उर्दू तनक़ीद ने एक हमेशा एंगेज किया है मग़रिब के ख़यालात के साथ। लेकिन जो तब्दीली अब आई है, पहले जो मग़रिब से तनक़ीद के ख़यालात आते थे, उनके सिलसिले में रद्द-ए-अमल नहीं था। मसलन हाल ही के ज़माने में भी अगरचे कुछ लोगों ने कहा कि आप अपनी
اس سے ہٹ گئے ہیں مشرقی تنقید سے. اس زمانے میں کچھ اعتراضات ہوئے. محمد حسین آزاد نے جب نئی نظم کے حوالے سے اور انگریزی خیالات کے حوالے سے کہ وہ سلوک میں بند پڑے ہیں, تو اس وقت بھی کچھ رد عمل ہوا تھا اس زمانے میں بھی, لیکن مجموعی طور پر ایک جو قبولیت تھی وہ زیادہ تھی. اسی طرح 20ویں صدی میں ہم دیکھتے ہیں کہ نئے خیالات آنا شروع ہو گئے. نفسیاتی تنقید آئی, عمرانی تنقید آئی, مارکسی تنقید آئی, اور اس کے بعد ایک جو ہمارے یہاں لسانی تشکیلات والے آئے وہ اس طرح لسانیات کے موضوعات کو لے کے آئے. تو ہمارے یہاں اس وقت رد عمل نہیں ہوا اتنا. لیکن اب جب یہ 1980 کی دہائی کے آخر میں جب بالکل ایک نئے تنقیدی تصورات ہے جس کو آج ہم تھیوری کہتے ہیں, تو اس تھیوری کے جو ہے وہ اس کا جو رد عمل ہمیں نظر آتا ہے. اور وہ رد عمل جو یعنی آج سے سمجھ لیں کہ 30 سال پہلے شروع ہوا تھا, وہ اب بھی ہمیں دکھائی دیتا ہے. اور یہ ایک پہلا سوال جو ہمارے سامنے آتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ پہلے تو ہم آپ دیکھیں نا کہ کتابیں آتی تھی ایلیٹ کے, آرنلڈ کو, ایلیٹ کو, ایزرا پونڈ کو, اور اس کے علاوہ فرائڈ کی تحریروں کو پڑھتے ہوئے یا مارکس کو پڑھتے ہوئے, اور اس کے بعد کے جو نقاد ہے, حیتی نقاد ہے, ان کو ولیم کیا 7 ٹائپس آف ایمبیگوئٹی کے ولیم ایمسن کو پڑھتے ہوئے یا دوسرے جو نقاد ان کو پڑھتے ہوئے کبھی یہ سوال نہیں آیا تھا کہ یہ مغرب کیا ہے. کہیں کہیں مطلب ایک لوگ کرتے تھے کہ ہمیں مغرب سے مروب نہیں ہونا چاہیے, لیکن اس تنقید کو ایک مسترد کرنے کا اعلان نہیں تھا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب یہ تھیوری آئی ہے تو اس کے سلسلے میں جو یہ ایک رد عمل ہے, اس کو مسترد کرنے کا ایک رجحان ہے, وہ زیادہ آیا ہے. اور حیرت اس وقت بھی ہوتی ہے اور یہ سمجھنے کی بھی ضرورت ہے کہ ان لوگوں کی طرف سے بھی آیا ہے جو لوگ اپنے زمانے میں جدیدیت کو لے کے چل رہے تھے. یعنی جب جدیدیت تھی, جب وہ وجودیت کو پیش کر رہے تھے, مارکسیت کو پیش کر رہے تھے یا حیتی تنقید کو پیش کر رہے تھے, اور آپ اردو ادب کا مطالعہ ان کی روشنی میں کر رہے تھے, مطلب جن لوگوں نے جدیدیت پہ پوری کتابیں لکھی اور ان کے فروغ کے لیے تحریکیں چلائیں, تو اس سے یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ ان کی طرف سے رد عمل کا آنا جو ہے وہ ایک ہمارے لیے ایک سوچنے کی بات ہے کہ ایسا کیوں ہوا. یہ ٹھیک ہے کہ اس کو وہ جسٹیفائی کر سکتے ہیں کہ جناب اس زمانے کی مغربی تنقید ٹھیک تھی, بعد میں بھٹک گئی, وہ کئی طرح کی, لیکن یہ درست جواب اور مکمل جواب نہیں ہے. مجموعی طور پر اب ہمارے یہاں, اور میں سمجھتا ہوں کہ شاید یہ 9/11 کے بعد جو پیدا ہونے والے اثرات ہیں ان کا ہے کہ ایک مغربی تنقید کو ایک مسترد کرنے کا اور مغربی تنقید کو سامراجیت کے ساتھ جوڑنے کا جو رویہ ہمارے یہاں وہ زیادہ آیا ہے. اب یہ تو اس پہ کوئی تحقیق نہیں ہوئی اور ثابت نہیں کیا گیا کہ جناب یہ جو تھیوری ہے جس میں ساختیات سے لے کر اب مابعد جدیدیت یا پھر مابعد نوبعد یا تانیثیت یا قاری اساس تنقید یا نئی تاریخیت, ان میں سے کون سا نظریہ ہے جو سامراج کے مقاصد کو پیش کرتا ہے. میں یہاں ضرور کہنا چاہوں گا کہ جو کولڈ وار تھی, کولڈ وار کے دوران ضرور ادیبوں کو اور آرٹ سے بستہ لوگوں کو, تعلیم سے بستہ لوگوں کو استعمال کیا گیا کیونکہ وہ ایک کلچرل وار تھی. لیکن سوویت کے خاتمے کے بعد اور کولڈ وار کے خاتمے کے بعد اس ادیبوں کی طرف نہیں ایک گیا, اور ہمارے پاس کوئی ایسی ایویڈنس نہیں ہے, ایک سالڈ ایویڈنس جس سے ہم یہ کہہ سکیں کہ یہ جو تھیوری ہے اور یہ تھیوری سے وابستہ لوگ ہیں ان کو ایک سامراجی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. تو ایک تو یعنی یہ مجھے یہ سمجھ آتا ہے, میرا ہو سکتا ہے گمان یہ درست نہ ہو, یہ میرا تجزیہ درست نہ ہو, لیکن یہ لگتا ہے کہ یہ شاید 9/11 کے بعد جو ایک چلی ہے ایک مغرب کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف چونکہ چلی, پہلے اشتراکیت کے خلاف تھا وہ, پھر مسلمانوں کے خلاف ان کے آ گئے ایک جذبات اور پوری ایک کلچرل وار کی شکل آ گئی, تو شاید اس کا یہ رد عمل ہے کہ ہم نے پھر ایک رد عمل میں کیا. لیکن اس کا ایک نقصان بہت زیادہ ہوا ہے, اور یہ نقصان میں سمجھتا ہوں ہماری جو جس کو آپ نے کہا کہ ہماری تنقید کا جو منظرنامہ اس کو نقصان ہوا ہے کہ ہم نے سوائے چند ایک لوگوں نے سنجیدگی کے ساتھ اس تھیوری کو نہیں پڑھا. مطلب اس کے جو بنیادی ٹیکسٹ ہیں وہ سوشیر کی جنرل لنگوسٹکس کورس پر جو کتاب ہے جنرل لنگوسٹکس, اس سے لے کر ڈیریڈا کی گراماٹولوجی سے, اور آگے پھر بعد میں جو پوسٹ کولونیلزم کی جو اورینٹلزم تو خیر بہت پرانی ہو گئی, اس کے بعد کی بے شمار کتابیں, رابرٹ سی جونگ تک کی کتابوں کو لوگوں نے, یا گایتری چکراورتی کی کتابوں کو, اجاز احمد کی کتابوں کو تو لوگوں نے نہیں پڑھا. ایک آسان ہمارے پاس ہتھیار ہے کہ ہم نے لیبل لگا دیا کہ جناب جو مغرب سے آنے والی ساری فکر ہے
वो मगरबी जो न्यू लिबरल कैपिटलिज्म है या जो लिबरल माशी पॉलिसी हैं, जो साम्राज्य हैं, तो ये उनकी हलीफ है। ये उन्होंने, ये फ्रेडरिक जेमिसन ने पहली दफा कहा, और उसके बाद और लोगों ने फ्रेडरिक जेमिसन को भी यहाँ नहीं पढ़ा, और फिर एक रॉयचार्ड पढ़ी। उसका नुकसान ये हुआ कि जिस तरह ये जो इस वक्त जो थ्योरी है, थ्योरी के अंदर अथॉरिटी को चैलेंज करना और मानी की तश्कील के अमल को समझने का जो एक रवैया था, उस बसीरत से हम दूर हो गए। तो मुआसिर मंजरनामे बात करते मुझे तो ज़ाहिर है एक फौरी तौर पर एक जो मेरा तासुर बनता है ये है कि उसमें हमें एक मुखालफत का और इस्तरदाद का एक ज़्यादा रुझान मिलता है, और संजीदगी के साथ जो एक इल्मी उस पे गुफ्तगू है वो कम मिलती है। मसलन आपके यहाँ फारूकी साहब बहुत इतराज़ात करते हैं थ्योरी पर, लेकिन वो खुद थ्योरी का इस्तेमाल करते हैं, और कई जगहों पे उन्होंने इतराफ़ भी किया है। दास्तान पे किताब में इतराफ़ किया है, इसके अलावा उनकी किताब जदीदियत कल और आज में, उसमें वो इतराफ़ करते हैं, यानी वो खुद उससे इस्तिफ़ादा करते हैं। लेकिन जब उनसे इंटरव्यू में सवाल किया जाए कि जनाब आप थ्योरी के खिलाफ, तो वो थ्योरी के खिलाफ बातें करते हैं। तो लेकिन इसमें इसका भी नुकसान होता है कि आप, मैं नहीं कहता कि थ्योरी में कही गई हर बात ठीक है, थ्योरी खुद आपको इनवाइट करती है कि आप उस पे गुफ्तगू करें, क्योंकि वो कहती है कि अगर मीन जो मानी है, अगर वो अपने एक कंटेक्स्ट का पैदा करता है, तो जो अगर वो जिस कारी एहसास तनकीद भी कहती है कि जब आप जो पढ़ने वाला है वो खाली ज़हन नहीं पढ़ता, तो फिर थ्योरी आपको ये भी कहती है कि आप जब थ्योरी को भी पढ़े तो आप थ्योरी को खाली ज़हन नहीं पढ़ेंगे, तो आप उसकी जो इंटरप्रिटेशन करेंगे वो आपकी अपने पर्सपेक्टिव में होगी। तो उससे इख्तलाफ करने में तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन वो इख्तलाफ इल्मी होना चाहिए, ना कि सिर्फ एक नफरत का रवैया पैदा करना और उस नफरत के नतीजे में अपने आप को इल्म से दूर कर लेना। ये हमारे यहाँ बदकिस्मती से ज्यादा दिखाई देता है। अच्छा, ये एक और भी चीज़ जो ज़हन में आती है वो ये आती है कि जब भी हमारे वो लोग जो थियरी पर लिखते हैं, अक्सर उनकी तहरीरें मेरी नज़र से गुजरी हैं, और मैं किसी ख़ास शख्स का नाम नहीं लूँगा कि फ़लाँ ने ऐसा किया, फ़लाँ ने ऐसा किया। आम तौर पर तहरीरें जो होती हैं, जब हम चीज़ों को डीकोड करते हैं, डीमिस्टिफाई करते हैं, तो वहाँ पर हम देखते हैं कि कोड की एक और परत हम चढ़ा देते हैं उस पर। कहीं न कहीं वो मतलब जो ये हुआ, जो थियरी पर जो लोग उर्दू में जो लोग लिख रहे थे, और उनको जो एक इंट्रोडक्टरी जो एक वो देना था, नैरेटिव जो देना था, वो कहीं न कहीं वो कमेंट्री देने से कासिर रहे, और वो वहाँ पर जब भी हम पढ़ते हैं कि अच्छा ठीक है भाई वो क्या है, तो आप सीधे-सीधे ले जाकर के कहते हैं ये थियरी ऑफ केओस है, और उसके बाद केओस से वैसे लोग भड़क जाते हैं कि अच्छा केओस यार ये तो खराब चीज़ होती है। कॉमन सेंस को हम नहीं मानते हैं, कॉमन सेंस को नहीं मानना तो यार खराब चीज़ होती है, फिर क्या करेंगे हम? तो बहुत सारी चीज़ें लोगों को लगती हैं। अच्छा, लोग पढ़ते नहीं हैं, वो जा कर के वो ओरिजिनल किताबें पढ़ने से कासिर होते हैं, तो होता क्या है कि वो वहीं से वो अपनी राह अलग कर लेते हैं। क्या ऐसा आपको नहीं लगता है? देखिए, ये तो हमेशा होता है कि जब नए ख्यालात आते हैं, तनकीद में भी नए ख्यालात आते हैं, तो उसमें अच्छी और बुरी चीज़ें दोनों आ जाती हैं। ऐसे लोग भी होते हैं जो उस नए ख्यालात को बेहतर अंदाज में समझ कर एक पेश कर रहे होते हैं, एक ऐसी ज़ुबान में जो काबिल फ़हम, और ऐसे भी होते हैं जो उस नए ट्रेंड से सिर्फ मुतासिर होकर वो पेश करने की कोशिश करते हैं, और उनका बहुत गहरा एक इल्मी ताल्लुक उससे नहीं कायम हो पाता, तो वो भी आते हैं। तो मेरे ख्याल है इस पे अगर हम ये जिस तरह आपके सवाल आते हैं, ये सवाल उठाए जाएँ और इसके बाद लोग उस पे गुफ्तगू करते रहें, तो इससे सूरत हाल बेहतर हो सकती है। और मेरा ख्याल है जो आपने सवाल उठाया, ये उस वक़्त सवाल पैदा होता है जब आप पढ़ रहे हों। अगर आप जो उर्दू में तहरीरें लिखी जा रही हैं, मैं एक नाम भूल गया, कासिम याकूब का, उसने ये काफ़ी काम किया इस मौजू पर। तो उनको अगर आप उनकी तहरीरें आपको पढ़े तो ठीक है, आप उनको जगह-जगह इख्तिलाफ होगा और इख्तिलाफ का इज़हार करें, तो आगे जो तहरीरें आएँगी वो इससे बेहतर होंगी। तो ये तो हमेशा एक मुसलसल अमल होता है ना। अब देखना ये कि जो आया है उसकी इल्मी कदर-ओ-कीमत क्या है, और वो किस तरह हमें अपने अदब की जो तफ़हीम है उसमें कितनी मदद करता है। अगर आप एक एक्सट्रीम पोजीशन लेते हैं, बाज़ लोगों ने ये एक्सट्रीम पोजीशन ली है, और एक्सट्रीम पोजीशन क्या है कि वो कहें कि जो कहते हैं कि हर कल्चर अपनी तहरीरें, अपनी जो इल्मियात है या अपने जो तसव्वुरात हैं, वो खुद पैदा करता है, और जो दूसरे कल्चर होते हैं उनके लिए मुफीद नहीं होती। तो एक सादा सी उनके पास इस एक्सट्रीम पोजीशन से उनके पास दलील आती है कि जनाब उनकी तनकीद उनके अदब और उनके कल्चर से पैदा उनके लिए, और हमारे कल्चर अब जी। लेकिन सुनने में ये बड़ा फैसिनेट करता है, और बड़ी सुनते ही आदमी थोड़ा सा कन्विंसिंग भी अपने आप को
हेलो आपकी सफरनामा, तो ये मगरिब से आई हैं। तो ये तो बहुत सी चीजें हमारी नहीं है। तो अब क्रॉस कल्चरल जो है वो मतलब हमारे यहाँ जो रुझानात हैं वो ज्यादा हैं। दूसरा ये है कि एक मैं बात जरूर कहना चाहूंगा इस उठाकर, इस मौके से फायदा उठाकर, कि जब आप किसी भी दूसरी जुबान की जो तहरीर है उसको जब अपनी जुबान में पेश करते हैं, तो जैसे ही आपकी अपनी जुबान में आती है और वो काबिल इबलाग होती है, तो वो उसमें बहुत तब्दीलियां आ जाती हैं। वो जब काबिल इबलाग होने का मतलब ये है कि आपने उस नजरिए को, या उन तसव्वुरात के पूरे निजाम को अपनी जुबान में अप्रोप्रिएट कर लिया है। और पीछे दुनिया की सारी तारीख यही बताती है कि जो तराजम के जरिए जो बड़ी बड़ी दुनिया में सकाफत की, अदब की, आर्ट की तहरीकें चली हैं, इसीलिए चली हैं कि वो दूसरी जुबानों के, दूसरे कल्चर के जो असरात थे उन्होंने कबूल किए। तो आप जब अपनी जुबान में उसको लिख लेते हैं और आपका लिखा हुआ लोगों के लिए काबिल फहम हो जाता है, तो वो आपकी जुबान का बन जाता है। जुबान चीजों को, ख्यालात को अप्रोप्रिएट करने की एक अपने अंदर खल्की सलाहियत रखती है। तो लिहाजा ये कहना कि ये मगरिब के ख्यालात अजनबी नहीं है। जो ख्यालात, मतलब बहुत से ख्यालात हैं। मतलब मैं ये कहना चाहिए जो इस सवाल का जवाब, कि लोग कहते हैं कि जनाब ये मगरिब में पैदा हुए हैं, अब वो जुबान के बारे में मसलन कहते हैं। अब जो साख्तियात है, अगरचे अब ये जाहिर है उस तरह की बहसें नहीं होती जैसे 1960 की दहाई में होती, लेकिन उसका जो बुनियादी तस्वुर है कि जुबान जो होती है वो एक उसके अंदर जो मानी होते हैं वो मानी कंस्ट्रक्टेड होते हैं, कल्चरली कंस्ट्रक्ट मानी होती हैं। अब ये कहना कि जुबान में जो मानी है ये फितरी नहीं है, ये कन्वेंशनल है और ये कल्चरली तौर पर बनाए गए हैं। अब इसका इतलाक दुनिया की हर जुबान पे होता है। ये एक जनरल असूल है और एक साइंसी असूल है कि हम जो उर्दू में बोल रहे हैं, उर्दू में जितने लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, ये हमारे अपने कल्चर के पैदा करना है। इनका जिस हकीकत को ये पेश करते हैं उस हकीकत से इनका ताल्लुक नहीं है, बल्कि ये हकीकत जो होती है वो जुबान के अंदर लिखी जाती है। तो जब हम किसी भी तजर्बे का जिक्र अपनी जुबान में करते हैं, खा वो रोजमर्रा जुबान हो या शायरी की जुबान हो या फिक्शन की जुबान हो, तो उसमें आकर वो एक बिल्कुल नई चीज बन जाती है जिसकी मलकियत जुबान के पास है। अब ये एक ऐसा असूल है जो जिसका ताल्लुक दुनिया की हर जुबान और हर तब के पास है। हो सकता है कि आप कहें कि ना हमारे लिए ये मानी, हम तो उसी मफरूजे को मानेंगे कि जो जुबान है ये एक बिल्कुल चीज को उसी तरह पेश कर सकती है। आप ना माने तो अलग बात है, लेकिन साइंसी तौर पर ये दुरुस्त बात है कि जुबान में लिखी गई हकीकत और बाहर मौजूद हकीकत में फर्क होता है। अब इसका ताल्लुक किसी एक कल्चर के साथ नहीं है, इसका एक साइंटिफिक रियलिटी के साथ है और इसका इतलाक दुनिया की तमाम जुबानों पे होता है। तो हमारे यहाँ इस पे जो इल्मी बहसें होनी चाहिए थी वो बदकिस्मती से नहीं हुई और एक इतराजात की एक बौछार में इनको हमने एक तरह से कारपेट के नीचे फेंक दिया। ये बहरहाल ये चीज़ें जो हैं, और एक और भी चीज़ जो मेरे ज़हन में नासिर अब्बास साहब आती है, तो ये आती है कि मसलन मगरिब में जो चीज़ें आईं, मगरिब ज़ाहिर सी बात है कि इल्म कहीं भी हो और किसी भी इसमें हो, इल्म के लिए ऋग्वेद का वो श्लोक मुझे हमेशा याद रहता है, आनो बद्रा कृत्वयन्तु विश्वतः। उसका मतलब ये होता है कि अच्छी सोच जिस दिशा से आए, जिस सिमत से आए, आने दो। तो वो बहरहाल वो चीज़ें जो हैं वो तो हैं, लेकिन मगरिब में बतदरीज चीज़ें आई और उनके लिए उनकी ज़हन साजी होती रही उन चीज़ों को एक्सेप्ट करने के लिए। हमारे यहाँ तसुराती तनकीद से हम सीधे जदीदियत का कोई ख़ास, ठीक है वो रहा है, लेकिन उतना ज़्यादा बहुत बड़ा इम्पैक्ट जो कहा जाए वो मुझे नहीं दिखाई देता, इसलिए कि वो एक तरीके से अगर वो जदीदियत को यहाँ देखें तो मुझे वो नहीं लगता है कि उसने जहन साजी की पोस्ट मॉडर्निज्म के लिए। तो अचानक मुझे लगता है कि हम लोग तासुराती तनकीद से सीधे सीधे थियरी पर आ गए और थियरी की तनकीद हम लोगों के सामने आ गई और पूरा का पूरा वो टर्मिनोलॉजी पूरी अलग थी, पूरी जो सारी चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल एक नए सिरे से जो है आ गई, जिसके लिए हमारे जहन उस वक्त तैयार नहीं था और शायद इसी वजह से एक मलगोबा बनकर के हमारे सामने आया जिसको हम अभी भी जो है वो हजम नहीं कर पा रहे हैं। देखिए इसमें दो पहलू हैं। एक तो ये है कि मजमूई तौर पर अगर हम देखें अपने मुआशरे में जदीदियत की तारीख पे नज़र डालें कि हमारे इस जनूबी एशियाई मुआशरे में जिसमें पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश शामिल हैं ख़ास तौर पर,
ان میں اگر ہم جدیدیت کے اس تعارف کی اور اس کے بعد اس کے رواج کی اور پھر اس پہ سارے اعتراضات کی ایک پوری اس تاریخ کو دیکھیں تو اس وقت ہمیں 19ویں صدی میں ہی ہمیں دو بالکل ایک انتہا پسندانہ جو رویے ہیں وہ بنتے نظر آتے ہیں. ایک رویہ وہ ہے کہ آپ جدیدیت کو، بلکہ تین رویے ہیں. ایک ہے کہ آپ جدیدیت کو قبول کریں اپنے مذہبی تصورات اور اپنی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے، جس کی نمائندگی سر سید نے کی. دوسرا یہ کہ آپ جدیدیت کو بالکل مغرب سے مختلف سمجھیں. آپ کہیں کہ ہمارے جو دین کی روایت ہے اس میں جدیدیت کی یعنی فرد کی آزادی کی، روایت سے انقطاع کی سرے سے گنجائش ہی نہیں ہے. تو آپ یہاں ایک انتہا پسندانہ ایک جو موقف ہے یا پوزیشن ہے وہ لیں. اور اس کے تیسرا یہ کہ جو جدیدیت ہے آپ اس کو اسی طرح لیں جو مغرب میں جدیدیت تھی، جو جس میں اس کے ساتھ سارا آزادی کا تصور تھا، مذہب کی گنجائش نہیں تھی. بالکل ایک جدیدیت جو ہے وہ فرد کا اپنا ایک تجربہ ہے اور اس کے پاس ایک لامحدود آزادی ہے، تجربے کرنے کی آزادی ہے، اپنی مرضی کی زندگی بسر کرنے کی آزادی ہے. تمام جو پدری شکلیں ہیں ایک طاقت کی، اقتدار کی، ان سب کو ان سے گریز کی اور ان کی نفی کی ہیں. تو یہ تین ہمارے یہاں رویے ہے. اور یہ اگر آپ رویے دیکھیں صرف ادب میں نہیں ہے، یہ آپ کو ادب میں، مذہب میں، اپنے کلچر میں یہ ہر جگہ چلے آتے ہیں. اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ مجموعی طور پر جدیدیت کے سلسلے میں ہمارا جو تھا ایک ایمبیولنٹ رویہ آ گیا. اور جدیدیت کی آگے جتنی ذیلی پھر آگے تصورات ہیں یا شاخیں ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارا ایک دو جذبیت کا یعنی محبت اور نفرت کا رویہ شروع سے چلا آ رہا ہے. مغرب کے ساتھ بھی ہمارا محبت اور نفرت کا سلسلہ سارا چلا آ رہا ہے. اور اس میں ہم نے ایک لائن جو ڈرا کرنی تھی وہ عام طور پر نہیں کی گئی، اور وہ تھا ایک کلونیل مغرب اور ایک تھا ماڈرن مغرب. تو ہم نے جو یہ ان کو اکثر گڑبڑ کیا ہے کہ جو کلونیل مغرب ہے اسی کو ماڈرن مغرب کہہ دیا. تو ہمارا چونکہ رابطہ ہوا کلونیل مغرب سے، اور ایک یہ وجہ بھی ہے کہ جدیدیت کے سلسلے میں ہمارے یہاں مسلسل ابہام اور مسلسل ایک اس کے سلسلے میں ایک تشکیک کا رویہ رہا ہے. دوسری ایک تو یہ اس کی وجہ بھی یہ نظر آتی ہے کہ اپنی جدیدیت کی مخالفت میں آپ کو اگر بہت سے لوگ ملتے ہیں تو یہ اس کی ایک لمبی تاریخ ہے جو ظاہر ہے ایک کلونیلزم کے ساتھ چلتی آ رہی ہے. اور ابھی تک ہم اس کنفیوژن سے اور اس ایمبیولنٹ سے ابھی تک نہ دبرا ہو سکے ہیں مجموعی طور پر، سوائے چند افراد کے جو ادب میں بھی نظر آئیں گے اور دوسرے شعبوں میں بھی نظر آئیں گے. مجموعی طور پر ہم نے ان سے اپنے آپ کو ایک الگ کیا. دوسری جو بات ہے کہنا چاہیے جو آپ نے کہی کہ وہ اچانک آیا ہے، لیکن اگر ہم اس ٹریجیکٹری پہ نظر ڈالیں جو اردو تنقید کے ارتقا کیا ہے، اگر آپ وہاں سے آزاد، حالی، اس کے بعد مہدی فاتح، نیاز فتح پوری، پھر اس کے بعد میرا جی، ہلکربہ ذوق، اور پھر ترقی اختر حسین رائے پوری، سجاد ظہیر، اور یہ اس طرح لیتے ہیں پھر آگے نفسیاتی تنقید، پھر تاریخی تنقید، لسانی تشکیلات، حیاتی تنقید، تو آپ کو وہ ارتقا تو نظر آئے گا. یہ ابرپٹلی نہیں ہوا، یعنی یہ جو آئے ہیں تو ان کے پیچھے 1980 سے پہلے ہمیں اردو تنقید میں حیاتی تنقید بھی نظر آتی ہے، عمرانی تنقید نظر آتی ہے، اشتراکی تنقید نظر آتی ہے، نفسیاتی تنقید نظر آتی ہے، اور جو چھوٹے موٹے باقی ذیلی شاخیں تھی. اور جدیدیت جب آئی خاص طور پر 1930 کی دہائی میں ہمارے یہاں آنا شروع ہوئی تو اس کے ساتھ جیسے فرانس کی علامت نگاری کی تحریک کی آئیں تو وہ ایک اچانک نہیں آئی. ہاں اگر 19ویں صدی میں حال ہی کے زمانے میں علامت نگاری کی تحریک اس کے ساتھ ہی آتی اور نثری نظم کا آتا اور اس کے ساتھ اسی طرح کی تنقیدی خیالات تو پھر ہمیں بہت الجھن ہوتی. لیکن ہمارے یہاں یہ جو تھیوری آئی ہے یہ تو بہت میرا خیال ہے ایک لوگ کہتے ہیں کہ یہ ہمیں دیر سے آئی ہے، لیکن میرا خیال ہے اس کا اردو میں اس لیے کہ اس سے پہلے یہ جو گیپ تھا وہ ہمارے پاس تھا کہ ایک موقع تھا کہ ہم جو پچھلے تنقیدی تصورات تھے ان کو اچھی طرح سمجھ لیتے اور جذب کر لیتے. تو میرا خیال ہے یہ شاید بات درست نہ ہو کہ یہ اچانک آئی اور ہم تیار نہیں تھے. ہاں جو لوگ کہتے ہیں تیار نہیں تھے ان کا مسئلہ یہ کہ انہوں نے جدیدیت کا جو ایک تاریخی بیگیج ہے اس کے ساتھ معاملہ نہیں کیا. اگر ہم یہ سمجھ لیں مثلا ہمارے ادب کو دیکھیں، اردو ادب میں یہ جدیدیت کے مثلا دھنک ایک افسانہ ہے غلام عباس کا، اس میں یہ سارا یہ 1967 میں لکھا گیا. اب اس میں جدیدیت مقابلہ مذہب وہ سارا آپ کو نظر آئے گا پاکستان کے پرسپیکٹو میں. پاکستان میں اسلامی نظام نافذ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد پاکستان میں کیا ہوتا ہے. یہ 1967 میں لکھا گیا پاکستان کے ایک آدمی چلا جاتا ہے چاند پر، اس کی کہانی اور اس کے رد عمل میں پھر
جو ہمارا مذہبی طبقہ ہے وہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے, تحریک چلاتا ہے اور اس کو حکومت کو گرا دیتا ہے, لے آتا ہے. وہ ساری جو اگر اس افسانے کو اس کے انڈر کرنٹس کو دیکھیں تو وہ اس کو الٹیمیٹ سطح پہ لے کے جا کے دیکھتا ہے کہ جو جدیدیت اور روایت کا معاملہ ہمارے تناظر میں کیا ہے. تو میرا خیال ہے یہ جب تک ہم اس سے پوری طرح معاملہ نہیں کرتے کہ ہمیں ایک سماج کے طور پر کیا اس سے کرنا ہے, تو تب تک یہ میرے خیال اس طرح کے مسائل رہیں گے. آپ کی جو تنقیدی تحریریں ہیں ان میں نو استعماریت کا استعمال بہت زیادہ ہوتا ہے, خاص طور پر بلکہ یہ نو استعماریت آج سے نہیں, آپ کا جو مقالہ تھا ایم فل کا شاید, وہاں سے میں آپ کے یہاں نو استعماریت پڑھ رہا ہوں. تو یہ نو استعماریت کیا چیز ہے, یہ ذرا ناظرین کو بتائیے. دیکھیں, استعماریت کو جنوبی ایشیا کے لوگوں سے زیادہ کون جان سکتا ہے کہ جو اتنے عرصہ کم از کم 90 سال تو براہ راست بنتے ہیں, اور پیچھے اس سے 57 سے لے کے چلے تقریباً 200 سال تک استعماریت کا شکار رہے ہیں, اور اب بھی اس استعماریت کے جو اثرات ہیں اس سے باہر نہیں ہے. آپ کا ہندوستان ہو یا ہمارا پاکستان ہو, اب جو کچھ ہندوستان میں ہو رہا ہے وہ اسی استعماریت کے اثرات ہیں. یہ جو استعماریت میں آئیڈینٹیٹیز بنی, جو آئیڈینٹیٹی پالیٹکس شروع ہوئی, نیشنلزم کی جو ڈیفینیشنز آئیں استعماریت نے کی, تو اس کے نتیجہ وہ تمام یہاں کے رہنے والے بھگت رہے ہیں کہ جب آپ لوگوں کا ہر طرح کا استحصال کریں, ان کے ذہنوں کی تشکیل کریں, ان کی روحوں کی تشکیل کریں, ان کے تمام جو ویلیوز ہیں ان کو اپنے قابو میں لیں اور ان کو سارے نو تشکیل دیں, لوگوں سے آزادی کے ساتھ جینے کا حق چھین لیں اور ان کو اپنی مرضی کے اس مطابق استعمال کریں, یعنی طاقت کی تمام شکلیں استعمال کریں. ان کی جو یہاں سے معاشی وسائل ہیں لے یہ لوٹ کے جائیں, اور ان کے اندر سے کمتری پیدا کریں جو ہم سب کے اندر ہیں. تو استعماریت تو ہمیں ہر جگہ نظر آتی ہے, یہاں تک لسانی پہ استعماریت ہے. ہم اپنی زبان میں بات کریں تو ہم جاہل اور اجڑ لگتے ہیں, ان کی زبان میں بات کریں تو مہذب اور صاحب علم لگتے ہیں, یہ بھی استعماریت ہے. تو وہ جو ہمارا چونکہ جو استعماریت تھی, اور یہیں سے استعماریت سے ہی ہماری جو جدیدیت کے ساتھ ہمارے ایک الجھے ہوئے رویے ہیں ان کا تعلق اسی کے ساتھ ہے. چونکہ آپ نے مغرب کا تجربہ کیا وہ استعماری تجربہ تھا, تو اس لیے مغرب نے جو اپنے ملکوں میں ایک جدید علوم کی روایت پیدا کی, اور ایک جن علوم کا مقصد انسان کی نجات تھا, انسان کی توہمات سے نجات, انسان کی جہالت سے نجات, اور انسان کی جو ایک ذہنی ترقی اور انسان کی جو مادی جو مصائب ہیں ان کے دور کرنے کا جو پیدا کیا, تو اس کے سلسلے میں بھی ہمارے جو ایک متضاد رویے پیدا ہوئے, تو اس کا تعلق بھی اسی کے ساتھ ہے. تو استعماریت تو ایک طاقت کی بدترین شکل ہے اور اس کا مثال ہے. اور ادب میں ہم استعماریت کیسے تلاش کرتے ہیں, یا تنقید میں استعماریت کو کیسے کریں؟ دیکھیں, ادب کا مطالعہ ہم یہ کرتے ہیں کہ اردو ادب نے اس استعماریت جو پیدا ہو رہی تھی اس کا سامنا کیسے کیا. ادب ہمارے جو ادب ہے اردو ادب یہ ایک طرح کا نہیں ہے, اس میں کئی ایک رجحانات ہیں. بعض ادب ایسا ہے جو انگریزوں کی ہر چیز کو ایک قابل تقلید بنا کر پیش کرتا ہے اور ایک مروبیت کا رویہ پیدا کرتا ہے, اور سیاسی طور پر جو انگریز تھے ان کی ہر طرح کا ساتھ دینے کا, وفاداری کے جذبات پیدا کرنے کا رویہ پیدا کرتا تھا, اور جو ان کی زبان سے نکلتا تھا وہی اس کو قبول کرتا تھا. دوسرا یہ تھا کہ جو مغرب ہمارے ساتھ معاشی سطح پر اور ثقافتی سطح پر کر رہا تھا اس کو چیلنج کرتا تھا. اس کی مثال ہمارے یہاں اکبر ہیں, وہ کرتا تھا, اور پھر آگے اقبال ہیں, تو وہ رویہ ہے. اور تیسرا رویہ یہ تھا کہ آپ جو ہے مغرب کے جو جدید علوم ہیں ان کے ساتھ ایک آزاد ذہن کے ساتھ معاملہ کریں اور ان کو اپنے استعمال کریں اپنی نئے ادبی ایک رجحانات کے لیے, نئے ادبی تجربات کے لیے. تو یہ 3-4 مختلف رویے ہیں جن کو ہم ادب کے استعماری مطالعات کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. لیکن اس کا جو بڑا ہوتا ہے کہ جہاں جہاں مغرب اپنے آپ کو ہمارے لیے کینن بناتا ہے اور ہم سے ہماری آزادی چھینتا ہے, اور ہمارا جو ایک زرخیز ایک ثقافتی ورثہ تھا اس کے سلسلے میں اور ہماری زبان کے سلسلے میں جو ایک بیزاری, نفرت اور حقارت پیدا کرتا ہے, ایک
اس کو ایک طرح سے چیلنج کیا جاتا ہے اور اس کے جو تاریخی اسباب اور اس کے مضمرات ہیں ان کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ اچھا، یہ ابھی کچھ جو پوسٹ ہیومنزم جو اس میں تنقید میں آئی ہے، کیا اس کو مابعد جدیدیت جو ہے وہ کس طریقے سے دیکھتی ہے؟ خاص طور پر بہت ساری چیزیں ہیں جن کو لوگ جو ہے برت رہے ہیں، اور مغرب میں خاص طور پہ پوسٹ ہیومنزم اور باقی سب چیزیں آ رہی ہیں، تو وہاں پر مابعد جدیدیت کا کیا رویہ ہے اور کس طریقے سے اس کو وہ جگہ دے رہا ہے؟ میں آپ کا سمجھا نہیں، تانیسیت کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں؟ پوسٹ ہیومنزم میں جو خاص طور پر جو مشینی دور ہے، اور اس مشینی دور میں جس طریقے سے بہت اچھا، ساری چیزیں مطلب انسانوں کے بعد جو روبوٹس کا اور ان کا جو ایک جی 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 ٹھیک۔ ان کی ایک ڈومیننس جو آ گئی ہے، اور اس پر جو لوگ بات کرتے ہیں، ان پر جو لوگ ایک طریقے سے اب ایک طریقے سے ڈسکورس چل پڑا ہے کہ وہ ایک جی ہیومنزم جی کے بعد جو ہے جی نا، جی جی ٹھیک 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 ہیومن ایرا ٹھیک۔ جو ہے وہ ایک آ گیا ہے، جو روبوٹکس کیا ہے، تو اس پر کیا کچھ روشنی ڈالے گا کہ اس میں مابعد جدیدیت میں کچھ چیزیں لکھی جا رہی ہیں اردو میں؟ دیکھیں اس طرح کے ظاہر کچھ افسانے تو آپ کو مل جائیں گے جو روبوٹ کے حوالے سے، کہ جہاں تک روبوٹ کے ساتھ ایک آدمی زندگی بسر کر رہا ہے، اس طرح کے افسانے بعد آپ کو مل جاتے ہیں، شاعری میں بھی مل جاتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے سلسلے میں بھی ہمارے جو تصورات ہیں ان پہ نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ روبوٹ آتے ہیں، یہ ٹیکنالوجی آتے ہیں، ہمارے اندر خوف کیوں آ جاتا ہے؟ ہمیشہ جو ٹیکنالوجی ہوتی ہے وہ انسان کی جو فطری طاقتیں ہیں ان کو انہانس کرنے کے لیے آتی ہے۔ مثلا اگر ہم جس سے ذریعے ہم بات کر رہے ہیں، اس نے ہمارے دو آدمی کے درمیان جو ابلاغ کی محدود صلاحیت تھی اس کو لامحدود کر دیا ہے کہ آپ کسی بھی کونے پہ بیٹھے ہوں، اور آگے وقت آئے گا شاید آپ اس کائنات کے کسی کونے پہ بیٹھے ہوں تو ان چھوٹی چھوٹی ڈیوائسز سے آپ بات کر سکیں گے۔ تو تمام ٹیکنالوجی انسان کی محدود صلاحیتوں کو بڑھانے کے لیے آتی ہے، اور اس کو خوش آمدید کہنا چاہیے۔ میرا نہیں خیال کہ اس سے کوئی پوسٹ ہیومنزم یا اس سے انسان کی نفی یا انسان کی جو تحقیر ہوتی ہے وہ ہرگز نہیں ہوتی۔ یہ ڈر ضرور رہتا ہے کہ یہ جو کبھی انسان کے قابو سے شاید باہر ہو جائیں۔ دو ڈر میرے خیال اس کے ساتھ ہیں، اور لوگوں سے ان کی آزادی سے سوچنے کی چھین لیں، ایک یہ ڈر۔ اور دوسرا یہ ڈر ہے کہ جو لوگ جو ملک ٹیکنالوجیکلی بہت ایڈوانس ہیں، اگر ان کے پاس یہ آ جاتی ہے تو جو ٹیکنالوجی کے اعتبار سے پسماندہ ہیں ان کے خلاف اس کو استعمال نہ کیا جائے اور ان کا استحصال نہ کیا جائے، یا ایک نئی طرح کی ٹیکنالوجیکل کولونائزیشن ہے یہ شروع نہ ہو جائے۔ یہ دو چیزیں ان کا ایک سامنا کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ میرا نہیں خیال کہ ٹیکنالوجی کے آنے سے کوئی بھی ٹیکنالوجی ہو، روبوٹک ٹیکنالوجی ہو، یا اس سے کے بھی آگے آ جائے، اگر اس کا جو سیاسی اور معاشی استحصال کا اس کا کسی طرح مقابلہ کر لیا جائے تو وہ انسان کی بھلائی اور اس کی فلاح کے لیے ہے، اور اس سے انسان کی نفی نہیں ہوتی۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہم انسانی دور کو عبور کر کے ایک دوسرے بعد انسانی دور میں آ گئے ہیں، میں نہیں سمجھتا۔ بہت بہت شکریہ ناصر عباس۔ اچھا ناصر عباس صاحب، یہ ایک اور چیز میں آپ سے، ابھی جو آپ کی کچھ نئی کتابیں آئی ہیں وہ کتابیں کیا ہیں؟ اور میری نظر سے ایمانداری کی بات یہ ہے کہ ادھر نہیں گزری ہیں، اور ان کے بارے میں تھوڑا سا ناظرین کو بتائیے، تاکہ وہ جو لوگ جن لوگوں کو جستجو ہو ہے نا، وہ کم سے کم جو ہے ان کتابوں کے بارے میں ان کی سمری جان لیں، تاکہ وہ پھر جا کر کے خریدیں اور اس سے استفادہ کریں۔ ہلو، جی جی جی، آواز بند ہو گئی تھی، میں سوال آپ کا سمجھ گیا تھا۔ دیکھیں پچھلے کچھ عرصے سے جو میری کتابیں آئی ہیں ان میں 3 تو افسانوں کے مجموعے ہیں۔ جی یہ ایک نئی تھی کہ میں تنقید لکھ رہا تھا تو جی میں نے افسانے لکھنے شروع کیے، چونکہ میں نے آغاز افسانے سے کیا تو کئی سال تنقید لکھتا رہا، تقریباً 25 سال۔ اس کے بعد پھر میں نے لکھنے شروع کیے تو وہ 3 سالوں میں 3 کتابیں آ گئیں۔ تو ایک تو یہ نئی کتابیں افسانوں کی آئیں۔ دوسری جو نئی کتابیں آئیں کچھ آکسفورڈ سے آئیں، ایک اردو کی تشکیل جدید آئی، ایک میرا جی پر میں نے کتاب لکھی، اس کو ایک شخص سمجھنا تو مناسب ہی نہیں، وہ بھی ایک طرح پوسٹ کولونیل اسٹڈی تھی میرا جی کی شخصیت اور شاعری کی۔ اور پھر اس کے بعد ایک کتاب آئی نظم کیسے پڑھیں، وہ پوری کتاب اسی پہ ایک ذخین کتاب ہے کہ اردو میں چونکہ جدید نظم کو سمجھنا مشکل ہے تو اس میں نظموں کے کچھ مطالعات کیے گئے ہیں، اور نظم کی جو شعریات ہے، جدید نظم کی شعریات، اس
को समझने की एक आजिज़ाना समझ लें कोशिश है, वो मैंने की है। और कोशिश की है कि हाल ही से लेकर मौजूदा ज़माने तक, यानी ये 2018 में या 1918 में किताब आई थी, तो 2017 तक जितनी वो आई थी अहम-अहम नज़्में, उनका अहाता उस किताब में किया गया है। तो ये नई किताबें हैं, बस आई पिछले चंद सालों में। आपको आपकी आगे की जो अदबी काविशें हैं उनके लिए हम लोग जो है नेक तमन्नाओं का इज़हार करते हैं आपके साथ। और दूसरी चीज़ ये कि अब तो जो बाज़गश्त है, बाज़गश्त के लिए ये एक बड़ा उसकी खुशकिस्मती है कि आप आए यहाँ पर, और हम लोगों को बख्तिय आपने बाज़गश्त के सामीन को आपने सीखने, नया सीखने समझने का मौका दिया। बहुत-बहुत शुक्रिया नासिर अब्बास नैयर साहब आपका, बाज़गश्त तशरीफ़ आपकी। राघव साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने ये एहतमाम किया। अब मुझे नहीं मालूम मैं कोई काम की बात करने में कामयाब हुआ या नहीं, लेकिन आपसे गुफ्तगू करके, आप दिल्ली में बैठे, मैं यहाँ लाहौर में बैठा हूँ, तो ये बात करके बहुत अच्छा लगा। तो मेरी तरफ से दिल्ली को और उर्दू के वहाँ के तमाम अदीबों को सलाम। अगर आपको हमारी कोशिशें पसंद आई हैं तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के बटन को दबाएं ताकि हमारी अपडेट्स आपको मिलती रहें। शुक्रिया।